اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ جو شخص قبرستان سے گزرا اس نے 11 مرتبہ قل ھو اللہ شریف پڑھ کر اس قبرستان کے مردوں کو بخش دیا تو اس قبرستان کے مردوں کی تعداد کے برابر قل ھو اللہ پڑھنے والے کو اللہ تعالیٰ اجر و ثواب عطا فرمائے گا۔ بتاؤ کتنا بڑا اجر ہے۔